دن آج ہم موجود ہیں کاکا بٹ کڑھائی پہ، جن کی کڑھائی بہت اسپیشل ہے۔ کڑھائی ہے وہ آپ کو لائیو بنتی ہوئی دکھائیں گے کہ وہ کیسی ہے، اور وہ اس کو لوگ بہت لائک کرتے ہیں اور دور دور سے کھانے آتے ہیں۔ لیکن جی، لاہور تو کھانے کی دنیا میں ایک قدیمی اس میں رکھتا ہے، شہرت رکھتا ہے۔ یہ ہماری برانچ جو ہے، اس کو تقریباً ابھی ہمیں ریسنٹلی شروع کی ہے، لکشمی سے ہم نے کیری آؤٹ کی ہے، اور ڈیفینیٹلی کڑھائی ہماری اسپیشلٹی ہے۔ تو ناظرین، اب ہم چلتے ہیں کاکا بٹ کڑھائی کی جو فیمس کزین ہے، وہ کڑھائی ہے، اس کو دیکھتے ہیں کہ وہ شیف کیسے بناتے ہیں، اور آپ لوگوں سے بھی شیئر کرتے ہیں اس چیز کو۔ تو چلیں۔ اچھا، یہ ناظرین کو بتائیں، آپ اس ٹائم کیا بنا رہے ہیں؟ یہ ٹکا ٹک چامپ ہے، ٹکا ٹک چامپ کڑھائی۔ تو اس میں کیا کیا ڈلتا ہے اور اس کی کیا اسپیشلٹی ہے؟ اسپیشلٹی یہ چامپ ہوتی ہے، مٹن کی چامپ، اور اسپیشل مکھن میں بنتا ہے، دیسی گھی میں بنتا ہے۔ اس کے انگریڈینٹس کیا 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 اس میں ڈالتے ہیں، کیا ایڈ کرتے ہیں؟ مسالے وغیرہ ڈالنے پڑتے ہیں، ٹماٹر ہوتا ہے، پیاز ہوتا ہے، اور مسالے وغیرہ، گرم مسالے ہوتے ہیں۔ مجھے 17 ایئرز ہو گئے، تو الحمد للہ ماشاء اللہ اچھا کام جا رہا ہے۔ تو یہ جو ان کی کڑھائی ہے، لوگ دور دور سے کھانے آتے ہیں، اس کی کیا اسپیشلٹی، کیسے تیار کرتے ہیں؟ بیسیکلی ہم کسٹمر کی ڈیمانڈ پہ کرتے ہیں، اگر کوئی فریش لینا چاہتا ہے، وہ ہمارا بچر بیٹھا ہوا ہے، وہ کاٹ کے دیتے ہیں، وہ اپنی نگاہ کے سامنے کرواتے ہیں اور خود ہی ادھر پکواتے ہیں۔ ہمارے پاس دیسی گھی ہے، بٹر ہے، دیسی بٹر ہے، جو سے بھی کہتے ہیں، جو کسٹمر کہتے ہیں، اس کی ریکوائرمنٹ پہ ہم پورا کرتے ہیں۔ یہ سمپل کڑھائی ہے، اس کے علاوہ یہ مٹن کڑھائی ہے، دیسی بھی ہے ہمارے پاس، تو دیسی فریش بھی ہوتا ہے، جس طرح کسٹمر کی ریکوائرمنٹ ہے، اس کی ریکوائرمنٹ پہ پورا ہوتے ہیں، کوشش کرتے ہیں۔ یہ ہم نے ٹریڈیشن میں بالکل اپنی روایت میں ہے، پیاز اور ٹماٹر میں ہے، کوئی اس میں ایکسٹرا چیزیں نہیں ہیں، جو اس کی اپنی بیس اصل ہم اس کو برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ جی ناظرین، تو آپ نے کڑھائی لائیو بنتے دیکھی، انہوں نے بتایا ان کی کیا اسپیشلٹی ہے، اور 20 سے 25 منٹ میں فریش کڑھائی تیار ہوتی ہے، اور یہ ہائیجین کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں، اور ان کا جو ٹیسٹ ہے وہ بہت ہی عمدہ اور لذیذ ہے۔ تو ضرور آئیے، اور اپنی ہوسٹ ثنا حیات کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔